मैं हूं फैसल तारड़। आज 5 अक्टूबर है और आज दिन है बुध का। अमेरिका में खड़े होकर जनरल बाजवा की जानिब से एक बड़ा ऐलान किया गया है। उस ऐलान के बाद पाकिस्तान और लंदन के अंदर हलचल मच चुकी है। पाकिस्तान के निजाम के अंदर, पाकिस्तान के मीडिया पर, पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर अब चेमगोइयां शुरू हो चुकी हैं। जितने कान हैं, जितनी जुबानें हैं, उतनी ही बातें होना शुरू हो गई हैं। हर तरफ तूफान आ चुका है कि अब क्या होगा, जबकि साजिशें बुनने वाले अब नई साजिशों की तलाश में हैं, नया जोड़ तोड़ कर रहे हैं। मुस्लिम लीग नून में बड़ी बगावत उठ चुकी है, नया आर्मी चीफ तलाश किया जा रहा है, लॉबिंग तेज हो चुकी है और जनरल बाजवा के एक ऐलान ने सबको हिला कर रख दिया है। सबसे पहले जनरल बाजवा अमेरिका में मौजूद हैं और जब वो अमेरिका में हैं तो बेशुमार अफवाहें, हर तरफ एक नई तरह की थ्योरी आती है, नई तरह की अफवाह आती है। और जनरल बाजवा क्योंकि बड़ी है मुलाकातें भी कर रहे थे। आज से 3 दिन पहले मैंने एक वीडियो की थी, उसके अंदर मैंने आपको बताया था कि अलविदाही मुलाकातें शुरू हो चुकी हैं। जनरल बाजवा अमरीकियों और बाकियों से अलविदाही तौर पे मिलना शुरू हो गए हैं। लेकिन दूसरी तरफ एक और नैरेटिव चल रहा था, इसमें यह कहा जा रहा था कि जनरल बाजवा अमेरिका गए हैं ताकि वो अमरीकियों से इजाजत ले सकें कि मैं पाकिस्तान के अंदर मार्शल लॉ लगाना चाहता हूं, मुझे मार्शल लॉ लगाने की इजाजत दी जाए, मुझे सपोर्ट किया जाए। अगर इमरान खान आ गया तो उसको रोकना नामुमकिन होगा और पाकिस्तान में फसाद होगा, इंतशार होगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। और फिर एक रिटायर्ड फौजी अफसर ने तो यहां तक कह दिया कि जनरल बाजवा आजम तारड़ को साथ लेकर गए हुए वजीर कानून को, जो अमरीकियों को ब्रीफिंग देंगे कि देखें ये वाला जो मार्शल लॉ होगा ये हलाल मार्शल लॉ होगा, इसमें ये फायदा होगा, ये होगा, ये होगा, हम मैनेज कर लेंगे। लेकिन पाकिस्तानी सफारत खाने के अंदर जनरल बाजवा की रात को एंट्री होती है, वहां पे उनके एजाज में इशाया दिया जाता है और वो तकरीब से खिताब करते हैं और वो कहते हैं कि पाकिस्तानी फौज सियासत से दूर रहना चाहती है, पाकिस्तानी फौज सियासत से दूर है, दूर रहेगी, दूर थी और मैं मुद्दत पूरी होने पर अपने ओहदे से सबकदोश हो जाऊंगा, मैं ओहदा छोड़ दूंगा और नए आने वाले को जगा दूंगा। अब यह बड़ा अहम ऐलान है और इस ऐलान के बाद अब क्या हो रहा है नए आर्मी चीफ के लिए, लंदन के अंदर कौन सी मुलाकातें हो रही हैं, किस तरह की साजिश लॉबिंग हो रही है, वो सब कुछ आपको बताना है। लेकिन जनरल बाजवा के बयान के 2 हिस्से हैं कि पाकिस्तानी फौज सियासत से दूर थी, तो इस पर तो मेरे ख्याल से कोई पाकिस्तानी इत्तेफाक नहीं करेगा, क्योंकि इस तरह के जुमले तो हम हर रोज सुनते हैं। अब ये जुमले भी किसी लतीफे से कम नहीं लगते कि दूर थी तो अयूब खान ने कहां से मार्शल लॉ लगा दिया, दूर थी तो याह्या खान ने किस तरह बांग्लादेश पाकिस्तान को 2 हिस्सों के अंदर तकसीम कर दिया और इक्तदार शेख मुजीबुर रहमान के हवाले नहीं किया जो 2/3 मेजोरिटी लेकर आया हुआ था। अगर दूर थी तो किस तरह जुल्फिकार अली भुट्टो को फांसी पर चढ़ा दिया गया, किस तरह जिया जो है वो 10 साल तक स्याह और सफेद का मालिक रहा, किस तरह मुशर्रफ साहब अगर दूर थे तो 10 साल निकाल गए, अगर दूर थे तो पाकिस्तान के अंदर रजीम चेंज कैसे हो गया और रातों को मुलाकातें क्यों होती रही और क्यों जो है वो सारी तसल्लियां देते रहे और कहते रहे कि इमरान खान तो जो मेरी बात नहीं मानता था, ये तो अपनी मर्जी करता था, हमने तो इसको फलां जगह पे भी कामयाबी करवाई, एतमाद का वोट भी लेके दिया, ये अलीम खान को वजीर आला नहीं लगाता था। तो इसका मतलब यह कि दूर तो कभी नहीं थे। अगर दूर हो जाते हैं तो ये हाथ बंधे हुए पाकिस्तानियों के बड़ी मेहरबानी होगी, बड़ी नवाजिश होगी, बड़ा एहसान होगा कि आप अगर दूर हो जाते हैं। लेकिन जनरल बाजवा का अचानक ये ऐलान करना कि मैं जा रहा हूं। एक तरफ इमरान खान के टेबल पर एक्सटेंशन थी कि हाल ये है कि नया जो चीफ है वो जो है वो नई हुकूमत लगाए, और पहले ये भी जो है वो बातें चल रही थी कि 2 साल की एक्सटेंशन, 1 साल की एक्सटेंशन के लिए नून लीग तैयार हो चुकी है। लेकिन अब क्या हो रहा है, अब एक और जनरल के लिए लॉबिंग हो रही है कि जनरल बाजवा के बाद उन्हें आर्मी चीफ बनाया जाएगा और इस सिलसिले में मरियम नवाज लंदन जा चुकी हैं। इसी सिलसिले में, जी हां, लंदन के अंदर एक बड़ी अहम मुलाकात होने जा रही है। मरियम नवाज भी होंगी, नवाज शरीफ भी होंगे और एक और बड़ी अहम शख्सियत, बहुत अहम और बड़ी शख्सियत भी लंदन के अंदर मौजूद होंगी
اور پاکستان کے اندر جب مریم نواز موجود تھی تو انہوں نے پہلے ہی نئے آرمی چیف کے حوالے سے لابنگ بھی شروع کر دی تھی، اور اس حوالے سے بے شمار جو رپورٹس اور میڈیا پر چیزیں آ چکی ہیں، اور شیخ رشید نے بھی یہ کہا ہے کہ جنرل عاصم منیر کو یہ آرمی چیف لگانا چاہتے ہیں۔ شیخ رشید کہتے ہیں کہ مجھے پتا ہے کہ مریم نواز کیوں ایک جنرل کی تعریف کر رہی ہے، مجھے پتا ہے۔ اور رانا ثناء اللہ کو بھی آڑے ہاتھوں لیا گیا، جس طرح سے رات کو دھویا ہے نا فواد چودھری نے، تو شیخ رشید نے بھی کہا کہ آپ اپنے قد سے بڑی باتیں نہ کریں، آپ اپنی اوقات سے نہ نکلیں، آپ اپنے سائز اور ہوش کے مطابق بات کیا کریں۔ لیکن ساتھ ہی شیخ رشید نے کہا کہ وہ جو لندن کے اندر ملاقات، وہ جو میٹنگ ہونے جا رہی ہے، جلد اس حوالے سے بھی میں قوم کو آگاہ کروں گا۔ اور اس کے علاوہ بھی اس وقت چیزیں سامنے آ رہی ہیں کہ مریم نواز جان بوجھ کر ایک طرف تو جنرل فیض حمید کو متنازع بناتی ہیں، جنرل فیض حمید پر تنقید کرتی ہیں، دوسری طرف نام لے لے کر جنرل عاصم منیر کی تعریفیں کرتی ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ نواز شریف کی جانب سے مریم نواز کو آگاہ کر دیا گیا ہے کہ ہم نے اگلا آرمی چیف جنرل عاصم منیر کو لگانا ہے، اسی لیے مریم نواز ان کے لیے لابنگ کر رہی ہیں، تعریفیں کر رہی ہیں اور ماحول بنا رہی ہیں۔ جبکہ شیخ رشید کا اگر بیان سنا جائے تو اسے صاف طور پہ لگتا ہے کہ عمران خان یا شیخ رشید اس تعیناتی کے حوالے سے خوش نہیں ہے کہ جنرل عاصم منیر کو نیا آرمی چیف لگایا جائے۔ لیکن اس وقت لندن کے اندر جو ہے ملاقات ہونی ہے، نواز شریف ذہن بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور مریم نواز جو ہے وہ بھی ساری اس مشورے کے اندر، اس سارے کھیل کے اندر، اس ساری سازش کے اندر شریک ہونے کے لیے لندن پہنچ چکی ہیں۔ دوسری طرف جناب اب نون لیگ کے اندر ایک بڑے پیمانے پہ بغاوت شروع ہو چکی ہے۔ مفتاح اسماعیل سرعام اسحاق ڈار کے خلاف بیانات دیتے ہیں، سرعام وہ جو آئی ایم ایف کا معاہدہ اس حوالے سے بھی بات کرتے ہیں، اور پھر نون لیگ کے اندر سے دیکھیں نا آپ نے شہباز شریف نے بھری محفل میں میڈیا کے کیمروں کے سامنے جس طرح سے احسن اقبال کی چھٹی کروائی، جس طرح سے احسن اقبال کی بے عزتی کی، وہ بھی سارا کچھ ہمارے سامنے ہے۔ پھر نون لیگ کے اندر 90% لوگ اسحاق ڈار کی واپسی سے خوش نہیں ہیں، وہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم سیاسی طور پہ اس سے کمزور ہوں گے، کمزور ہوئے ہیں، ہمارا نیریٹو کمزور ہوا ہے۔ تو نون لیگ کے اندر بھی اس وقت ایک بڑے لیول پر جو ہے وہ بغاوت شروع ہو چکی ہے، اور اطلاعات یہ ہے ذرائع سے کہ جب الیکشن کا اعلان ہو جائے گا، نون لیگ کے اندر سے بے شمار ایم این ایز پیپلز پارٹی کے اندر شامل ہو جائیں گے۔ اب بہت سارے لوگ سوال کریں گے کہ پیپلز پارٹی کے اندر کیوں جائیں گے؟ کیونکہ پی ٹی آئی لینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ پی ٹی آئی کے پاس اپنے پاس اتنے کینڈیڈیٹس ہیں کہ ان کو ایک کو ناراض کرنا ہے، کسی کو خوش کرنا ہے، ان کو سمجھ نہیں آ رہی کس کو کہاں پہ ایڈجسٹ کرنا ہے۔ ٹکٹ ایک ہوتی ہے، بندے 10 ہوتے ہیں، اور اس میں 3 4 ایسے لوگ ہوتے ہیں جو سیٹ نکال سکتی ہیں۔ تو خان کے لیے تو یہی بڑا ایک امتحان ہے کہ ان 4 لوگوں میں سے پھر بیسٹ کو یا کیسے لے کے آنا ہے۔ تو لہٰذا نون لیگ کی اس وقت پی ٹی آئی میں تو کوئی جگہ ہی نہیں ہے، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ تو یہ پیپلز پارٹی کے اندر سارے لوگ جو ہیں وہ جا سکتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جناب عمران خان پر تنقید بڑی اس وقت کی جا رہی ہے۔ کل جو حلف لیا گیا، کل جو مر مٹنے کی قسم کھائی گئی، جو جہاد کا اعلان کیا گیا کہ حقیقی آزادی کے لیے ہم لڑیں گے، سوشل میڈیا کے پر ایک منظم کیمپین چلائی جا رہی ہے کہ جس طرح سے عمران خان نے اس طرح سے ہاتھ کیا ہوا تھا، حلف لے رہے تھے، تو انہوں نے کہا کہ یہ تو ہٹلر، یہ تو جرمنی کا جو نازی ہٹلر تھا، نازی پارٹی کا ایڈولف ہٹلر، یہ تو اس کا طریقہ کار ہے۔ اور اس وقت سوشل میڈیا پہ یہ کہا بھی جا رہا ہے کہ عمران احمد خان نازی، یعنی نیازی کو وہ نازی بنا کے پیش کر رہے ہیں۔ جبکہ آج خان صاحب کی سالگرہ بھی ہے، تو ایک عظیم لیڈر کی آج سالگرہ ہے، جنم دن ہے، تو اس پر بھی آپ خان صاحب کے لیے دعائیں جو ہیں وہ بھی کامنٹ کر سکتے ہیں۔ جبکہ اگلا وزیر اعظم کون ہوگا، اسحاق ڈار نے ایک بڑا انکشاف کیا ہے۔ اسحاق ڈار صاحب کہتے ہیں ہمارے وزیر اعظم کے جو اگلے امیدوار ہوں گے وہ نواز شریف ہوں گے۔ پھر نون لیگ میں بغاوت تو ہونی تھی، یعنی وہ سارے لوگ جو شہباز گروپ ہیں، جو مسلم لیگ شین ہے، ان کو یہ بتایا جائے کہ اگلا وزیر اعظم شہباز شریف امیدوار نہیں ہوگا، اگلا امیدوار ہوگا نواز شریف۔ اسی لیے تو مقابلہ چل رہا ہے نا، اسی لیے تو مقابلہ چل رہا ہے، یہی تو وجہ ہے۔ ورنہ تو کہتی تھی کہ یہ طریقہ، یہ باتیں مجھے بھی آتی ہیں، یہ پتہ ہے مجھے کس طرح سے بوٹ چاٹے جاتے ہیں، کیونکہ مقابلہ چل رہا ہے کہ ابو کے لیے بوٹ زیادہ پالش کرنے ہیں یا چاچو نے اپنے لیے پالش کرنے ہیں، یعنی چاچے اور بھتیجی میں مقابلہ چل رہا ہے کہ کس نے زیادہ بوٹ پالش کر کے اپنے لیے جگہ بنانی ہے۔ فی الحال مریم نواز جو ہیں وہ شکست دے چکی ہیں شہباز شریف کو، اور کہیں آگے تک جا چکی ہیں، اور اب اسی لیے اسحاق ڈار کہتے ہیں کہ اب نواز شریف واپس آئیں گے اور اگلے وزیر اعظم کے امیدوار ہمارے نواز شریف ہوں گے۔ اور اس بیان نے بھی نون لیگ کے اندر ایک بڑی بغاوت کھڑی کر دیا۔ لیکن اب جناب حالات بڑے ایک اچانک نیا موڑ لیا ہے نا کہ جنرل باجوہ صاحب نے اپنی زبان سے کہہ دیا کہ میں جا رہا ہوں
میں مدت پوری ہوگی چلا جاؤں گا. اور اب نئے آرمی چیف کی دوڑ، لوبنگ اور سیاسی پارٹیاں، پھر فوج کے اندر سے جنرلوں کی بھی، ہر جنرل کی خواہش ہوتی ہے کہ میں آرمی چیف بنوں. تو انہوں نے بھی باقاعدہ، پہلے تو ایک تھی نا کہ ایک عجیب کیفیت تھی کہ جائیں گے بھی یا نہیں جائیں گے، پتہ نہیں کیا ہوگا، مارشل لگ جائے گا، لیکن اب واضح ہو چکا ہے کہ میں جا رہا ہوں. تو اب کھیل مزید جو ہے وہ دلچسپ ہوتا جا رہا ہے. اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. پاکستان زندہ باد.